अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे स्पेन नेशनलिटी हलफ बर्दारी के बारे में। कुछ जरूरी मालूमात है जो आप लोगों के साथ शेयर करनी है, क्योंकि काफी दोस्तों की इस पे कुछ मसाइल का सामना है और उनके कमेंट आ रहे हैं। इसको कवर करूंगा सबसे पहले। उसके बाद स्पेन मैरिज पेपर का मुस्तकबिल क्या है और क्या मैरिज जो है वो पेपर मैरिज करनी चाहिए स्पेन में या नहीं करनी चाहिए, इस पे कुछ दोस्तों की कमेंट है, इसको कवर करूंगा। उसके बाद कॉन्ट्रैक्ट लेने से पहले कौन सा काम है जो लाजमी तौर पे आपने करना है, इसको कवर करूंगा। और आखिर में बात करेंगे पदरोन के बारे में। कुछ जरूरी मालूमात हैं जो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपसे गुजारिश है, जो चैनल पे नए हैं लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद ऐसी आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सकें। तो दोस्तों सबसे पहले तो बात करते हैं कि स्पेन नेशनलिटी हलफ बर्दारी के बारे में जरूरी मालूमात कौन सी हैं। जैसा कि आपको पता है कि दो तरीकाकार हैं स्पेन की नेशनलिटी की हलफ बर्दारी के लिए। कभी एक तरीकाकार हुआ करता था, लेकिन वो काफी ज्यादा लेंथी होने की वजह से वहां पे टाइम कंज्यूमिंग ज्यादा थी। उसके बाद हुकूमत ने अनाउंस किया दूसरा तरीका। और पहला तरीका कौन कौन सा था? एक तो ये था, जो पहले था कि आपने अपने इलाके की कोई भी रजिस्ट्रो सिविल के पास जाना है और वहां पे आपने अपनी जो है वो ओथ देनी है, यानी कि हल्फ देना है, और आपने अपनी नेशनलिटी जो है वो अप्लाई कर देनी है। दूसरी तरफ जो है वो नतारियो का ऑप्शन दिया गया कि नतारियो के पास भी आप जाके अपनी नेशनलिटी जो है उसकी ओथ दे सकते हैं और उस पे भी आप नेशनलिटी अप्लाई कर सकते हैं। इन दोनों सूरतों में आपको पता है कि आपको नेशनलिटी का प्रोसेस आगे बढ़ने में मदद मिलती है। अब यहां पे कुछ दोस्तों को कुछ मसाइल का सामना करना पड़ा, और उन मसाइल का सामना क्यों करना पड़ा और उसका हल क्या था। अब यहां पे मैंने आप लोगों के साथ चंद हफ्ते पहले आप लोगों के साथ एक मैंने अहम इंफॉर्मेशन शेयर की थी कि जो नामों का मसला है वो काफी लोगों के साथ दरपेश है। अब रजिस्ट्रो सिविल, बहुत सारी रजिस्ट्रो सिविल ऐसी हैं जो कि वहां पे अपनी मन मर्जी से आपके नाम रखने की वो कोशिश करती हैं, जो बाद में आपको एयरपोर्ट्स पे, पुलिसिया नेशनल पे और आपके बच्चों की अपलीदोस पे जब मैच नहीं करती तो उस वक्त सिचुएशन जो है आपके लिए खराब होती है। तो इस वजह से इन चीजों का आपने लाजमी तौर पे ख्याल रखना है। अपनी अपलीदोस का और अपने नामों का सही तौर पे आपने सिलेक्ट करना है। अब बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं जो कमेंट करते हैं कि हमें जो ओथ है वो नतारियों के पास करनी चाहिए या कि रजिस्ट्रो सिविल के पास करनी चाहिए। ये डिपेंड करता है टोटली आप पे। अगर आप नतारियों के पास करेंगे तो एक तो आपको वहां पे फीस देना पड़ेगी जो तकरीबन 200 यूरो है, और मुख्तलिफ नतारियों की फीस जो है वो मुख्तलिफ हो सकती है, कुछ थोड़े बहुत पैसे ज्यादा या कम हो सकते हैं। अगर आप रजिस्ट्रो सिविल के पास जाते हैं वो कोई भी फीस आपसे नहीं लेंगे, लेकिन उनका प्रोसेस जो है वो जरा लेंथी होगा। लेकिन यहां पे आपको ये बताता चलूं कि जो नतारियो है ये आपकी खुरामिनतो करने के बाद आपके तमाम डॉक्यूमेंट ये भी जो है रजिस्ट्रो सिविल को ही भेजेंगे। ये अपने पास से कुछ नहीं करते, इनका सिर्फ और सिर्फ काम यही है कि आपकी ओथ लेनी है और आपकी रजिस्ट्रो सिविल जो करीब तरीन होनी है, जहां पे आपकी पदरोन चल रही है, वहां पे इन्होंने आपका तमाम डाटा भेज देना है। तो इस वजह से इसमें कोई भी जो है डिफरेंस नहीं है। अगर ये फैसला आपका खुद है कि आप नतारियों के पास अपनी ओथ करवाते हैं यहाँ के रजिस्ट्रो सिविल के पास जाते हैं। अब रिसेंटली एक दोस्त के साथ मसला हुआ, मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था कि उन्होंने उनका जो नाम था उसमें एक नाम को खत्म करके उसकी अपलीदों को भी जो है वो इस तरह से ऐड किया कि उसके नाम को टोटली जो है प्रॉब्लम हुई। अब क्या हुआ कि वो पाकिस्तान गया है, उसको एयरपोर्ट पे प्रॉब्लम का सामना करना पड़ा। उसको कहा गया कि ये आपका डिफरेंस आ रहा है, ये आपने वापस आके करेक्ट करवाना है। तो अभी वो जब वापस आया है तो अब उसने दोबारा से रजिस्ट्रो सिविल से रुजू किया है, तो वो मसला हल नहीं कर रहे। इस वजह से मेरा आपको जरूरी मालूमात देने का ये है कि आपने लाजमी तौर पे जब खुरामिनतो करवानी है तो इन चीजों का आपने लाजमी तौर पे ख्याल रखना है। अब अगर मोहम्मद शहजाद आपका नाम है, मैं एग्जांपल दे रहा हूं, तो वहां पे आपने क्या करना है कि मोहम्मद शहजाद को ही टोटल अपने नाम के तौर पे लेके आना है। जो पहले आपका नाम मोहम्मद था, शहजाद आपकी अपलीदो थी, सर नेम था, लेकिन अब आपने जब नया नाम रखना है तो मोहम्मद शहजाद, उसके बाद अपने वालदैन की अपलीदोज लगानी है साथ। लेकिन उसके साथ क्या हुआ
کہ اس کے ساتھ انہوں نے محمد تو رکھا لیکن شہزاد کو اڑا کے اس کے والدین کی اپلید اس کو رکھا، تو اس کے بعد کیا مسئلہ بنا، تو اس کا ٹوٹلی جو ہے وہ نام ڈیفرنٹ ہو گیا، اس کے بچوں کے ساتھ بھی اس کی اپلیدوں میچ نہیں کر رہی تھی، کیونکہ یہاں پہ پیدا ہوئے تھے اور ان کو اس سے بھی پہلے نیشنلٹی مل چکی تھی اور وہاں پہ شہزاد نام ایڈ تھا، لیکن بعد میں جب اس کا اپنا نام شہزاد اس میں ایڈ نہیں رہا تو پھر ایئرپورٹ پہ پرابلم ہوئی۔ تو اس وجہ سے ان چیزوں کا آپ نے لازمی طور پہ خیال رکھنا ہے، ان چیزوں کو لے کے چلنا ہے، اپنے نام کو بالکل اسی وقت کریکٹ رکھنا ہے جب آپ نے خرامنتوں کرنی ہے۔ بعد میں رجسٹر و سول بالکل بھی اس پہ کان نہیں دھرتے اور بالکل بھی اس کی کریکشن نہیں کرتے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ اسپین میں پیپر میرج جو ہے وہ کرنی چاہیے یا نہیں کرنی چاہیے، اس کا مستقبل کیا ہے۔ میں نے آج سے چند دن پہلے آپ لوگوں کے ساتھ ایک نیوز شیئر کی تھی کہ حکومت نے اعداد و شمار جاری کیا ہے کہ 1,22,000 لوگوں نے پیپر میرج کیا اسپین میں اور ان کے پاس اتنے پیپر ہیں، یعنی کہ میرج کے پیپر ہیں 2015 کے بعد۔ اب حکومت کا یہ کہنا ہے کہ وہ اس پہ مزید سختی کرنے جا رہے ہیں کیونکہ اس میں بہت زیادہ میرج جو ہیں وہ فیک ہیں۔ اگر دیکھا جائے تو شنجن سٹیٹس میں اسپین، پرتگال، اٹلی یہ وہ ممالک ہیں جہاں پہ آسانی کے ساتھ پیپر میرج ہو جاتی ہے اور یہی وجہ ہے کہ لوگ یہاں کا بہت زیادہ رجحان کرتے ہیں اور حکومت اس کے بارے میں جانتی ہے۔ پیپر میرج کا مستقبل کیوں اچھا نہیں ہے؟ ایک تو یہ کہ آپ جب پیپر میرج کرتے ہیں تو آپ کو پتا ہے کہ کسی وقت بھی آپ کے سر پہ جو تلوار لٹکتی رہتی ہے وہ آپ کو نقصان پہنچا سکتی ہے، کسی وقت بھی آپ کے پاس بے شک ترخیتہ کمیونیتاریہ ہے، کسی وقت بھی اگر آپ کا پارٹنر یہ بول دیتا ہے کہ اس نے میرے ساتھ پیپروں کے لیے شادی کی تھی تو وہ آپ کا تمام جو ہے دوبارہ زیرو پہ جا سکتا ہے۔ اگر آپ نے جعلی طریقہ کار کے ساتھ شادی کی، پیمنٹ دینے کے بعد شادی کی یا اس طرح ایجنٹ مافیا کے ہتھے چڑھ کے شادی کی، تو یہ یاد رکھیں کہ کسی وقت بھی اگر وہ پکڑے جاتے ہیں تو جتنی بھی شادیاں ان کے ذریعے ہوئی ہوں گی، جب حکومت کو اس کے بارے میں پتہ چلے گا وہ تمام شادیوں پہ وہ کارروائی کریں گے اور تمام کو وہ پکڑیں گے۔ اس پہ نہ تو آپ کا سٹیٹس رہے گا، نہ ہی آپ کے پیپر رہیں گے اور نہ ہی آپ کو کوئی بھی کسی طرح کی بھی رعایت دی جائے گی، بلکہ اس کو خاص طور پہ دلیتوں کے طور پہ دیکھا جائے گا اور اس کے عوض آپ کو کوئی نہ کوئی سزا ضرور ملے گی۔ اس وجہ سے میرے لحاظ میں جس ملک میں اتنی زیادہ آسانی ہے لیگل ہونے کے لیے، اراگوز کے پیپر ہیں، باقی کافی زیادہ اپرچونٹیز ہیں، تو بالکل بھی پیپر میرج کی طرف نہیں جانا چاہیے، خاص طور پہ ایجنٹ مافیا کے ہتھے نہیں چڑھنا چاہیے۔ وہ لوگ جو دوسری کنٹری سے آتے ہیں اور وہ یہاں پہ آ کے پیپر میرج کرنا چاہتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ بہت جلدی ان کے پیپر بن جائیں، تو ان کو خاص طور پہ احتیاط کرنی چاہیے کیونکہ فیوچر کوئی بہت زیادہ برائٹ نہیں ہے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کانٹریکٹ لینے سے پہلے کون سا کام جو ہے وہ لازمی طور پہ آپ نے کرنا ہے۔ جب آپ کا ٹائم 2 سال پورا ہو جاتا ہے پدرون کا، تو اس کے بعد جو بہت زیادہ اہم کام ہوتا ہے وہ ہوتا ہے کانٹریکٹ لینے کا۔ کانٹریکٹ کیا ہوتا ہے کہ کانٹریکٹ آپ کو یہ پرمیشن دی جاتی ہے، کسی نہ کسی کمپنی کی طرف سے ایک کانٹریکٹ کیا جاتا ہے کہ ہم آپ کو یہ کام دیں گے، 1 سال کا کانٹریکٹ دیں گے، آپ ہماری کمپنی میں یا ہمارے کاروبار میں کام کریں گے، اتنی آپ کی تنخواہ ہوگی، اتنے گھنٹے آپ نے کام کرنے، یہ تمام چیزیں اس پہ درج ہوتی ہیں۔ اس پہ کیا ہوتا ہے کہ وہ کانٹریکٹ جو ہے اس کی بیس پہ پھر آپ یہاں پہ لیگل ہوتے ہیں۔ اب یہاں پہ مسئلہ کیا چل رہا ہے کہ یہاں پہ بہت زیادہ بزنس ایسے ہیں جو کہ اس کانٹریکٹ کو سیل کرتے ہیں اور وہ سیل کرتے وقت کچھ نہ کچھ اماؤنٹ جو ہے وہ ایڈوانس میں لیتے ہیں۔ وہ جو اماؤنٹ ایڈوانس میں لیتے ہیں اور آپ کو کانٹریکٹ دیتے ہیں، آپ کانٹریکٹ سبمٹ کرواتے ہیں اور بعد میں کسی نہ کسی وجہ سے وہ کانٹریکٹ میں کوئی مسئلہ نکلتا ہے، آپ کے پیپر ریجیکٹ ہوتے ہیں، تو یہ یاد رکھیں وہ جو رقم آپ نے ایڈوانس دی ہوتی ہے وہ آپ کو بہت ہی کم ملتی ہے، کیونکہ وہ لوگ جو ہیں جو آپ سے اماؤنٹ لیتے ہیں وہ ایک تو کیش لیتے ہیں، کوئی پروف بھی نہیں دیتے آپ کو، آپ کے پاس کوئی پروف نہیں ہوتا کہ آپ نے اماؤنٹ دی ہے، تو وہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کے ساتھ یہ مسئلہ بنا ہے، ان کی اماؤنٹ بھی جاتی رہی اور وہ لیگل بھی نہیں ہو سکے۔ اس کا بہترین حل یہ ہے کہ لازمی طور پہ آپ نے اپنے کانٹریکٹ کو پہلے کسی نہ کسی ایکسٹرا خیریہ کے وکیل سے چیک کروانا ہے۔ چیک کروانے کے بعد اگر وہ کہتا ہے کہ اس پہ پیپر آپ کے پاس ہو جائیں گے، اس کے بعد آپ نے ایڈوانس اماؤنٹ دینی ہے، ورنہ بالکل بھی اس طرح کا کوئی بھی رسک نہ لیں، کیونکہ بہت سارے لوگ جو ہیں پریشان ہیں اور بہت سارے لوگوں کے کمنٹ بھی آ رہے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں پدرون کے بارے میں کوئی ضروری معلومات۔ پدرون کے بارے میں وہی بات کہ کافی دوستوں نے یہ کمنٹ کیا ہے کہ ریڈ کراس کی پدرون پہ پیپر بن جائیں گے، بالکل بن جائیں گے۔ ریڈ کراس کی پدرون پہ
جو ہے وہ کوئی بھی ڈفرنس نہیں ہے ریڈ کراس کی پدرون پہ یا نارمل پدرون پہ، دونوں جنتا منتوں میں ہوتی ہیں. آپ پدرونہ منتوں کروا سکتے ہیں، کسی جگہ پہ بھی کروا سکتے ہیں. 2 سال جب آپ کی چل جاتی ہے اس کے بعد آپ ارائیگو کے پیپر بھی جمع کروا سکتے ہیں، کوئی بھی کسی طرح کا بھی مسئلہ نہیں ہے. پدرون کے بارے میں یہ یاد رکھیں کہ آپ نے 2 سال لازمی طور پہ بغیر کسی وقفے کی چلانی ہے، اس میں کوئی بھی گیپ نہیں ہونا چاہیے. زیادہ سے زیادہ گیپ جو ایکسیپٹیبل ہے وہ 3 مہینے کا. 3 مہینے سے زیادہ اگر گیپ ہوگا تو دوبارہ سے آپ کو نئی سرے سے 2 سال کی پدرون پورا کرنی ہوگی. ملے نیکسٹ ویڈیو میں نئی انفارمیشن کے ساتھ. اللہ حافظ.